नाज़रीन इकराम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी सलाम पर आप सबका इस्तकबाल है। एक नई सुबह के साथ हाज़िर खिदमत है आपका महबूब प्रोग्राम राह-ए-नजात लेकर। मैं आपकी मेज़बान शगुफ्ता यास्मीन इस स्टूडियो प्रोग्राम की रौनक को दोबाला कर रहे हैं सिलसिला चिश्तिया साबरिया के साहिब निस्बत आलिम दीन और मारूफ इस्लामी स्कॉलर जनाब मौलाना अब्दुल्ला तारिक साहब। आइए मिलकर इस्तकबाल करते हैं। खुश आमदीद मौलाना साहब। शुक्रिया। पुरतपा खैर मक़दम है हमारे तमाम नाज़रीन का भी। नाज़रीन आपके सवालात भी यकीनन हमारे इस प्रोग्राम की रौनक को दोबाला करेंगे, लेकिन उससे पहले अपने आज के मौजू के बारे में थोड़ी सी बातें कर लेते हैं। आज का जो हमारा मौजू है वो है खुशू व खुजू। नाज़रीन हम देखते हैं कि मांगने या तलब करने का जो अमल होता है वो अपने अंदर आजिज़ी और इनकिसारी लिए हुए होता है। जब हम दुआ करते हैं तो आहोजारी करते हैं, नाला फरियाद करते हैं, पूरी दिल जमी के साथ, पूरी दिल सोजी के साथ मांगते हैं। इसी तरह जो हमारी इबादत का अमल है वो भी हमारी तवज्जो चाहता है, दिल जमी चाहता है, यकसुई चाहता है, इन्हमाक चाहता है और खुशू व खुजू चाहता है। तो ये जो लफ्ज़ है खुशू व खुजू, इसे इबादत और दुआ के लिए ख़ास तौर पर हम देखते हैं कि मखसूस कर दिया गया है। तो खुशू व खुजू का मतलब क्या है ये हम ज़रूर जानेंगे मौलाना साहब से, लेकिन हम देखते हैं कि बंदा जब नमाज में होता है तो वो अल्लाह ताला से बहुत करीब होता है, और ख़ास तौर पर जब वो सजदे की हालत में होता है तो वो अल्लाह ताला के करीब तर हो जाता है। बहुत खूबसूरत एक शेर है हफीज़ का कि आओ सजदे में गिरें लोहे जबीं ताज़ा करें, आओ सजदे में गिरें लोहे जबीं ताज़ा करें, सरकशी ने कर दिए धुंधले नुकूशे बंदगी। तो नुकूशे बंदगी धुंधले कैसे हो जाते हैं ये भी हम जानेंगे, लेकिन उससे पहले अपने मौजू के बारे में जानना चाहेंगे कि खुशू व खुजू जो लफ्ज़ है ये इसका मंबा और सरचश्मा क्या है, मस्दर क्या है मौलाना साहब, और इसे दुआ के लिए या इबादत के लिए ही इन दोनों लफ्ज़ों को जो बाहम एक दूसरे के साथ आते हैं क्यों मखसूस कर दिया गया है? अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन। अम्मा बाद। कुरान मजीद में 18वें पारे के बिल्कुल शुरू में सूरह मोमिनून के शुरू की आयतें हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़द अफ़लहल मुमिनून अल्लज़ीना हुम फ़ी सलातिहिम ख़ाशिऊन वल्लज़ीना हुम अनिल लग़्वी मुअरिज़ून वल्लज़ीना हुम लिज़्ज़काति फ़ाइलून। बहुत सारी सिफ़ात अहले ईमान की बयान की गई हैं, लेकिन सबसे पहली जो चीज़ बयान की गई है वो नमाज़ पढ़ने वालों का ज़िक्र है। और नमाज़ पढ़ने वालों का भी ज़िक्र सिर्फ नमाज़ पढ़ते हैं नहीं, अल्लज़ीना हुम फ़ी सलातिहिम ख़ाशिऊन, जो अपनी नमाज़ों में खुशू खुज़ू इख्तियार करते हैं। खुशू किस चीज़ का नाम है? झुकना, दिल के अंदर से भी, निगाहों से भी, मिजाज से भी। जिस्मानी हालत देख कर भी आदमी दूसरा सामने वाला देखे तो ये महसूस करे कि ये आदमी जिस हस्ती के सामने खड़ा हुआ है उसके सामने अपने आप को बहुत ही हक़ीर और जलील और कमज़ोर पा रहा है। ये जज्बा, ये एहसास उसके अंदर नज़र आना चाहिए। एक मौके पर हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक साहब को नमाज़ पढ़ते हुए देखा तो वो हाथ भी बांधे हुए हैं और यहाँ खुजा लिया, यहाँ कुछ कर लिया, इस तरह से भी कर रहे हैं। तो हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर इसके दिल के अंदर खुशू होता तो लखसात जवारिहो, इसके आज़ाव जवारे भी खुशू इख्तियार करते, यानी यूँ झुका हुआ खड़ा होता, इसे ये होश ना होता कि यहाँ खुजली हो रही है, यहाँ कुछ हो रहा है। हज़रत इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह जब हदीस का दर्स देते थे तो उस वक्त में, हालांकि कुरान मजीद के मुकाबले में हदीस का दर्जा कम है, लेकिन जब वो हदीस का दर्स देते थे उसके अदब के ख़िलाफ़ समझते थे कि वो कहीं खुजा लें, कुछ कर लें। हत्ता कि एक मरतबा उनकी दाढ़ी जो बहुत भरी हुई थी उसमें बिच्छू घुस गया था और उसने कई बार डसा, और उनके शागिर्द महसूस कर रहे थे कि ये बहुत परेशान हैं। और जब वो दर्स से फारिग हुए तो उन्होंने कहा ज़रा देखना भाई यहाँ कुछ चुभ रहा है, वो देखा तो बिच्छू था वहाँ। तो इतनी सख्त तकलीफ़ को भी उन्होंने बेअदबी समझा कि उसमें खुजाने में और हिलाने में लग जाएं। तो हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं इसके दिल में अगर खुशू होता, आजिज़ी होती, खुदा पाक के सामने झुकने का जज्बा और एहसास होता तो ये इसके हाथ इधर उधर न चलते। यहाँ एक सवाल है मौलाना साहब, ये जो लफ्ज़ खुशू है या ये जो कैफियत है, क्या ये खशियत इलाही से पैदा होती है? असल में खशियत तो मादा तो दूसरा है, लफ्ज़ तो अलग है, लेकिन खशियत इलाही का ही नतीजा है ये, जो हम अल्लाह से डरते हैं। आप अंदाज़ा कीजिए कि कोई बहुत ही हक़ीर कमज़ोर सा आदमी किसी बहुत जलाल जबरूत वाले बादशाह के सामने पेश कर दिया जाए उसे, तो वो ऐसा सीधा खड़ा होना भी उसको मुश्किल हो जाएगा। इतना झुका हुआ होगा, इतना खौफज़दा होगा, इतना डरा हुआ होगा। अल्लाह ताला का मामला तो ये है कि वो तो दिल को भी देख रहा है। हम दिल के अंदर कहाँ हैं? दुकान पे बैठे हुए हैं, कारखाने में हैं, घर में हैं, बच्चों के दिल में दिमाग लगा हुआ है, वो तो इसको भी देख रहा है। इसलिए जब हम अल्लाह ताला के सामने खड़े होते हैं
تو خاشعون کی کیفیت ہونی چاہیے کہ ہم صرف الفاظ ہمارے الحمدللہ رب العالمین نہیں پڑھ رہے ہیں، بلکہ دل میں بھی یہ ہے کہ رب العالمین کی بارگاہ میں حاضر ہوں، الرحمن الرحیم، جو رحم کرنے والا ہے، جو مالک ہے، جو جزا دے گا، اور جزا و سزا کا فیصلہ میرے عمل کے مطابق ہی ہوگا. میرا عمل اگر اچھا ہے تو اس کو بدلہ مجھے اچھا ملے گا، اور میرا عمل اگر غلط ہے تو اس کی سزا مجھے بھگتنی پڑے گی. جو رحمان بھی ہے اور جلال و جبروت کا بادشاہ بھی ہے. یہ جذبہ جب ہوتا ہے تو ہمارے اندر خوف، خشیت، جھکاؤ، عاجزی، انکساری ہوتی ہے. بالکل مولانا صاحب، ایک سوال اور ذہن میں ہے. رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شاید کوئی حدیث ہے کہ اس طرح نماز پڑھو جیسے کہ تم اللہ کو دیکھ رہے ہو، اور اگر تم اللہ کو نہیں دیکھ رہے ہو تو اللہ تمہیں دیکھ رہا ہے. ایک بار پھر ہم اس کیفیت کو اپنی نظروں کے سامنے لانا چاہتے ہیں مولانا صاحب کہ ہماری نمازوں میں ہماری کیا کیفیت ہوتی ہے، اور ایک بندہ مومن سے، ایک سچے مسلمان سے کیا مقصود ہے نماز کے دوران کہ اس کی کیفیت کیا ہو. دیکھیے، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک مرتبہ حضرت جبریل علیہ السلام حاضر ہوئے اور انہوں نے 3-4 سوالات کیے. اس میں سے ایک سوال یہ تھا، وہ پوری حدیث مجھے سنانی نہیں ہے، جتنا ٹکڑا آپ نے پوچھا ہے. انہوں نے پوچھا مل احسان، احسان کس کو کہتے ہیں؟ احسان اصل میں حسن سے بنا ہے سین میم جہاں بھی آئیں گے اس میں خوبی اور بہتری، اچھائی، عمدگی کا مفہوم ہوگا. تو الاحسان کسے کہتے ہیں؟ یعنی نماز اور عبادت کے دوران جب ہم الاحسان بولتے ہیں تو وہ احسان سے کیا مراد ہوتی ہے؟ تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الاحسان ان تعبد اللہ کانک تراہ. احسان اس کیفیت کا نام ہے کہ تم اللہ کی عبادت اس طرح کرو جیسے تم اس کے سامنے کھڑے ہوئے اسے دیکھ رہے ہو، وہ تمہارے سامنے ہے. فَإِن لَمْ تَكُنْ تَرَاهُ فَإِنَّهُ يَرَاكَ. اس لیے کہ چاہے تم اسے نہ دیکھ رہے ہو لیکن وہ تو دیکھ ہی رہا ہے. تمہیں یہ بات معلوم ہونی چاہیے کہ مجھے رب العالمین نظر نہیں آ رہا ہے، لیکن میں رب العالمین کے پیش نگاہ اور اس کے زیر نگاہ ہوں. وہ مجھے دیکھ رہا ہے، اور صرف میرے جسم، میرے ہاتھوں کو، میرے کپڑوں کو نہیں دیکھ رہا ہے، میرے دل کے جذبات کو بھی دیکھ رہا ہے. یہ جذبہ اگر پیدا ہوگا تو خشوع پیدا کرنا آسان ہو جائے گا. بالکل مولانا صاحب. اور اگر ذہن میں یا دل میں کچھ اس طرح کے خیالات آئیں جن کا تعلق دنیا سے ہے، دنیاوی امور سے ہے، تو انسان کس طرح اپنے نفس کو واپس اللہ کی بارگاہ کی طرف لے کر جائے؟ دیکھیے، اس کا طریقہ یہ ہے، چونکہ بعض بزرگوں نے بڑی عمدہ بات کہی ہے، وہ انہوں نے تجزیہ کیا ہے خیالات کے لانے کا اور خیالات کے آ جانے کا. خیال آ رہا ہے تو آپ مجرم نہیں ہیں، خیال لا رہے ہیں تو مجرم ہیں. خیال آ رہا ہے تو آپ مجرم نہیں ہیں. خیال پر قائم ہو گئے، سوچنے لگے. دکان کا خیال آیا کہ ہم دکان بند کر کے تو آ رہا ہوں میں، تالا بھی لگا دیا نہیں لگایا. اب یہ خیال آیا، آپ نے فوراً ہٹا دیا تو آپ مجرم نہیں ہیں. لیکن آپ سوچنے لگے ہاں میں ذرا نماز سے فارغ ہو جاؤں تو فون کر کے اور بچے سے کہوں گا کہ جا کے ذرا چیک کر لے میں نے تالا بھی لگایا نہیں لگایا. اب جتنا آپ نے آگے سوچا ہے یہ آپ قصوروار ہیں. اس لیے دھیان آ جانا بے اختیاری چیز ہے، دھیان پہ لگ جانا اختیاری چیز ہے. اختیار پر پکڑ ہے، بے اختیاری چیز پر پکڑ نہیں ہے. بے شک مولانا صاحب، لیکن مرد و زن میں تھوڑی تخصیص ہم اس طرح کریں گے کہ مرد کے جو دائرہ کار ہے، یا ہم دیکھتے ہیں کہ اس کی جو توجہ ہے وہ مرکوز رہتی ہے. ایک خاتون ہے، اس پہ گھر کی بھی ذمہ داری ہے، بچوں کی ذمہ داری بھی ہے، کچھ اور کام بھی جو ہے وہ اسے الجھائے رہتے ہیں. اب اگر اس نے نماز کا ارادہ کیا، نماز کے لیے کھڑی ہو گئی اور دھیان آیا کہ چولہے پہ کوئی کھانا یا کوئی چیز چڑھی ہوئی ہے، پک رہی ہے، نہ جانے میں نے چولہا بند کیا کہ نہیں کیا. اب یہاں وہ مجبور یہ ہے کہ اس کا دھیان اس طرف بھی جا رہا ہے. ایک خاتون خانہ کی اگر میں بات کروں، نہیں دیکھیے یہاں خاتون کی مرد کی بات نہیں ہے. ہر آدمی کی جو ذمہ داریاں ہیں، جو آدمی باہر کے کام ہیں وہ باہر کے بے شمار مصروفیات ہیں. خواتین، آپ خاتون ہیں، وہاں کے حالات آپ کو معلوم ہیں، لیکن خواتین ہوں یا مرد ہوں، صحیح بات یہ ہے کہ جس کام کو جس وقت آپ نے کیا، آپ دکان بند کے آ رہے ہیں تو تالا چیک کر لیجئے اور فارغ ہو جائے. اب اس کے بعد الجھن نہ باقی رکھیے. حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو بڑے جلیل القدر صحابی ہیں اور بہت اعلیٰ درجے کے تاجر ہیں، بڑے دولت مند تھے، ان کے بارے میں اور بعض دوسرے صحابہ کرام کے بارے میں کسی نے دیکھا کہ مال اتر رہا ہے، رکھوا رہے ہیں، ملازموں سے کہہ رہے ہیں یہ کر دو، وہاں کر دو، اونٹوں کو لے جا کے وہاں بندوا دو، ان کا سامان فلاں جگہ رکھ دو، اور یہ سامان اس میں فلاں جگہ کا ہے ان کو دے دو. اتنے ساری مصروفیات اس کو بتا رہے ہیں، اس کو بتا رہے ہیں. ایک صاحب کہنے لگے کہ یہ آدمی تو اللہ کی طرف تو اس کا دھیان کبھی آتا ہی نہیں ہوگا، اتنا دنیا داری میں، اتنے مال و دولت میں ڈوبا ہوا ہے، اس کو تو اللہ کا خیال بھی کبھی نہیں آتا ہوگا. پھر اسی آدمی کو انہوں نے دیکھا مسجد میں ایک دفعہ نماز پڑھ رہے ہیں اور اس قدر انہماک سے لمبی صورتیں پڑھ رہے ہیں، جھکے ہوئے ہیں، عاجزی نظر آ رہی ہے، اور ایسے دنیا و ما فیہا سے بے خبر ہیں. انہوں نے سوچا کہ دیکھو ایسی ہونی چاہیے عبادت. اس کو دنیا کا خیال بھی نہیں آ رہا ہوگا، کام کے وقت کام، عبادت کے وقت عبادت. اس کے بعد ان کو معلوم ہوا یہی وہ آدمی ہے جو اس وقت دنیا میں ڈوبا ہوا مجھے نظر آ رہا تھا کہ اللہ کا خیال بھی نہیں آتا ہوگا.
اب اس کیفیت میں ہے کہ اس کو دنیا کا شاید خیال بھی نہیں آ رہا ہوگا. یہاں ایک اور سوال مولانا صاحب، جیسے آپ نے فرمایا کہ جب عبادت کے لیے کھڑے ہوئے تو کاموں کے ساتھ اپنے فکر و خیال کو بھی تالا لگا دیں، وہ جو یہ ہاتھ اٹھاتے ہیں نا، بعض بزرگوں نے اس میں ایک راز یہ بھی بیان کیا ہے کہ جب ہم یوں کہتے ہیں تو یوں سمجھیے کہ جو کچھ ہاتھ میں تھا اسے پیچھے پھینکتے ہیں. بے شک بے شک مولانا. اب ہمارا ہر چیز سے ہاتھ اٹھا لیا. دنیا کی چیزوں سے سب سے زیادہ جو رابطہ ہوتا ہے ہاتھوں کے ذریعے ہوتا ہے. اسی لیے ہاتھ اٹھانے کا مطلب ہے ہر چیز سے ہاتھ اٹھا لیے اور جو کچھ تھا پیچھے پھینک دیا، اور اب ہاتھ باندھ لیے. اب یہ ہاتھ کسی چیز میں نہیں لگیں گے. جب ہاتھ نہیں لگیں گے تو دل کو بھی ادھر ادھر نہیں لگنا چاہیے، آنکھوں کو بھی نہیں بھٹکنا چاہیے. اس لیے آنکھوں کے لیے بھی ہدایت ہے کہ سجدے کی جگہ نظر رکھو، اور جب رکوع میں جاؤ تو پاؤں کے انگوٹھوں پہ نظر رکھو، اور جب قاعدے میں بیٹھو تو گود میں نظر ہونی چاہیے. نظر اور ہاتھ ہر چیز پابند ہے تو خیال کیوں نہیں پابند ہوگا، نظر کیوں نہیں پابند ہوگی؟ بالکل مولانا صاحب. اور ہم دیکھتے ہیں کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی جو نمازوں کی کیفیت ہوتی تھی وہ ایسے ہی تھی کہ ایک بار حضرت عائشہ کو یہ خیال ہوا، بلکہ فکر ہوئی کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز، ان کا سجدہ اتنا طویل کیوں ہو گیا. تو رسول پاک کی جو نمازوں کی کیفیت تھی، آپ کے جو رکوع سجود کی کیفیت تھی، اس کے بارے میں کچھ بتائیے مولانا. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے رکوع سجود کی کیفیت یہ تھی کہ ایسا لگتا تھا کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سجدے میں ہیں اور 10 منٹ ہو گئے، 15 منٹ ہو گئے. جو تصویر حضرت عائشہ کی آپ نے نقل کی ہے، یہ انہوں نے ایک دفعہ وہ بستر پہ برابر میں لیٹی ہوئی تھی، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھ رہے تھے، تو انہوں نے آپ کے پیروں کو ہاتھ لگا کے دیکھا تو آپ نے پیروں کی انگلی سے ہلا کے اشارہ کیا کہ پریشانی کی بات نہیں ہے، میں ٹھیک ہوں. جی ہاں. تو دیکھنے والا یہ سمجھ لے کہ یہ آدمی زندہ بھی ہے، اس دنیا سے چلا گیا. یہ کیفیت کب ہو سکتی ہے؟ جبکہ آدمی جدھر دھیان لگا ہوا ہے وہاں سے اعضاء و جوارح ہی نہیں جھکے ہوئے ہیں، آنکھیں بھی جھکی ہوئی ہیں، دل بھی جھکا ہوا ہے، کسی چیز کی دلچسپی نہیں ہے، اس بات کی کوئی گنتی نہیں. ایک مرتبہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک صحابی نے بہت لمبی نماز پڑھتے ہوئے دیکھا، اور جتنا لمبا قیام تھا اتنا ہی لمبا رکوع بھی کیا، اور رکوع سے اٹھے تو اتنی دیر بعد میں کھڑے رہے. جب آپ نماز سے بہت دیر میں فارغ ہوئے تو ان صاحب نے پوچھا، یہ مسند احمد کی روایت ہے کہ انہوں نے پوچھا اللہ کے رسول کون سی نماز تھی؟ اس لیے کہ 3 مرتبہ سبحان ربی العظیم یا سبحان ربی الاعلیٰ، 5 مرتبہ، 7 مرتبہ، 11 مرتبہ، 21 مرتبہ، یہ تو کوئی حد ہی نہیں ہے. 1 گھنٹہ ہو گیا سجدے میں ہے، 1 گھنٹہ ہو گیا رکوع میں ہے. تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ نماز رغبت و رہبت ہے، یعنی خوف اور تعلق کی نماز ہے، خوف اور شوق کی نماز ہے. یہ اس میں گنتی نہیں ہوتی. یہاں یہ نہیں دیکھا جاتا کہ 7 مرتبہ سبحان ربی العظیم کہوں. ہم جھکے ہوئے ہیں، رب العالمین ہمیں دیکھ رہا ہے، ہم اسے دیکھ رہے ہیں، دنیا وفاسیہ سے بے خبر ہیں، کسی سے کوئی تعلق ہی نہیں ہے. اس وقت میں ہم یہ کیا گنیں گے کہ کتنی دیر؟ بالکل مولانا صاحب، بالکل. اللہ تعالیٰ ہمیں یہ توفیق دے کہ ہماری نمازوں میں بھی جو ہے یہ کیفیت پیدا ہو، گرچہ کہ کہاں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام اور کہاں ہم گنہگار بندے. اللہ تعالیٰ ان کے نقش قدم پہ چلنے کی توفیق عطا کرے. ہدایت آپ کی یہی ہے، صلو کما رأیتمونی اصلی، ایسے ہی نماز پڑھا کرو جیسے تم مجھے نماز پڑھتے ہوئے دیکھتے ہو. آمین آمین. مولانا صاحب شبینہ صاحبہ سے بات کر لیتے ہیں. فرمائیے بہن، سوال کیا ہے آپ کا؟ شبینہ صاحبہ سن پا رہی ہیں ہمیں؟ رخسانہ صاحبہ آپ بتائیے آپ کا سوال کیا ہے؟ رخسانہ میں یہ پوچھنا. السلام علیکم. وعلیکم السلام. مولانا یہ میں فرید آباد سے بول رہی ہوں جی. میں اپنے شوہر کے بارے میں کچھ پتہ کرنا چاہتی ہوں. میرے شوہر کا کسی عورت سے ناجائز سمبند ہے تو پر میں بہت پریشان ہوں اور میں ان کی ہر چیز پکڑ لیتی ہوں، پر وہ میرے سے جھوٹ بولتے رہتے ہیں. میری والدہ کے ساتھ بھی ایسا ہی ہوا ہے، میری بیٹی کے ساتھ بھی ایسا ہوا ہے. اللہ کا شکر ہے میرے پاس سب کچھ ہے، پر میں اپنے شوہر کی طرف سے بہت پریشان ہوں. کچھ دعا کچھ بتائیے. میں اتنی بے چین ہوں، آپ جان سکتی ہیں دل کا حال عورت کا. بالکل بہن، اللہ تعالیٰ آپ کی پریشانی دور کرے. رخسانہ صاحبہ فون لائن پہ رہیے گا، آپ سے کچھ جاننا چاہ رہے ہیں. آپ یہ بتائیے، آپ نے اپنے شوہر کے اس تعلق کے بارے میں اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے، کسی مصدقہ شخص سے آپ کو خبر ملی ہے، یا سنی سنائی بات ہے؟ جی بات سنی جی، میں نے اپنی آنکھوں سے بھی دیکھا، ان کی ہر چیز پکڑی بھی ہے. اور ان کی آپ نے ان سے دریافت کیا؟ آپ نے ان سے دریافت کیا کہ کیا وجہ ہے جو وہ کسی دوسری عورت کی جانب گئے؟ وہ میرے کو کہتے ہیں میرا ایسا کچھ نہیں ہے، جھوٹ کہتے ہیں، جو جھوٹ بولتی ہے تو شک کرتی ہے. باجی یہ بالکل سچ بات ہے، ان چاروں طرف سے مجھے خبر بھی مل رہی ہے، پر میں نے اپنے ہاتھوں سے بھی پکڑ لیا ہے ان کو. جی ٹھیک ہے بہن، انشاءاللہ بہت تفصیل سے مولانا صاحب بتائیں گے آپ کو کہ کیا کیا جائے، لیکن اس سے پہلے ہم ایک چھوٹا سا بریک لینا چاہیں گے.
नाज़रीन, वक्फे के बाद एक बार फिर आप सबका इस्तकबाल है। आइए रुखसाना साहिबा का सवाल, मौलाना साहब की रहनुमाई। मौलाना साहब, जो उनका दर्द और कर्ब है वो आपने भी सुना, जी हल मैं क्या समझता हूँ। देखिए, दो बातें कहूँगा मैं यहाँ पर, और हमारी तमाम बहनें और सब भाई समझ लें। एक तो चीज़ ये है, एक मरतबा हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक बात बताई कि कोई आदमी कहीं जा रहा है और उसकी किसी औरत पर नज़र पड़ी और उसकी तबीयत में एक जिनसी हैजान पैदा हो गया, तो उसको चाहिए कि अपनी बीवी के पास आए और उससे मिले। फ़इन्नल लज़ी इंदहा मिसलल लज़ी इंदहा, इसलिए कि जो कुछ उस औरत के पास है वो इसके पास भी है, लिहाजा उससे मिल ले और अपने जज्बात को ठंडा कर ले। ये एक इलाज है इस बात के बंद करने का, और ये इस सुराख को बंद करने की एक तदबीर है कि आदमी का इधर उधर भटकाव ना हो। एक बात तो ये तदबीर हुई, ये हदीस की हिदायत हुई। यहाँ मैं ख़वातीन से कहता हूँ कि कभी कभी वो खामखा गुस्सा और तैश में आकर किसी बात की सज़ा देने के लिए बेरुखी बरतती हैं शौहर से। बात नहीं करेंगी, तुम अगर बहुत कुछ हो तो हम भी तो रमखा हैं, और 15 दिन बात नहीं कर रही है, 20 दिन बात नहीं कर रही, 1 महीने तक बेरुख हो रही है। ये तरीक़ा ठीक नहीं होता है। इसका नतीजा होता है कि हम उसको दूसरी तरफ कहीं मारने की दावत दे रहे हैं। इसलिए अपनी दिलावजी, अपने मोहब्बत के कलाम से, गुफ्तगू से, अपने प्यार भरी बातों से उसको इतना असीर, इतना कैद, इतना बंदी बना लीजिए कि वो इधर उधर जाने की ज़रूरत ही ना पड़े। ये तो है तदबीर का मामला, और ये भी हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस से साबित है। दूसरी एक बात जो दुआ का जहाँ तक ताल्लुक़ है, उसमें आप ये कीजिए कि सूरह माइदा 5 नंबर की सूरत है, 7वें पारे में उसकी 100 नंबर की आयत है। वो आयत जो है, कुल ला यस्तविल खबीस व तय्यिब वलौ आजबका कसरतुल खबीस, ये 100 नंबर की आयत है। पूरी आयत नहीं पढ़नी, तकरीबन 1 सतर है ये। कुल ला यस्तविल खबीस व तय्यिब वलौ आजबका कसरतुल खबीस, जिसको सुबह शाम 100 मरतबा पढ़िए। अल्लाह से दुआ कीजिए उनकी हिदायत के लिए, और झगड़ा ना कीजिए, नर्म रवि इख्तियार कीजिए। जी, उम्मीद है कि बहन तक सवाल का जवाब पहुंचा। शाजिया साहबा, फरमाइए आपका सवाल क्या है? शाजिया साहबा, सुन पा रही हैं? जी जी जी, सवाल बताइए। जी, क्या कहते हैं, मेरा ये सवाल है, क्या कहते हैं कि ईशा की नमाज क्या कम करके भी पढ़ सकते हैं? बहुत से लोग कहते हैं 11 रकात भी पढ़ सकते हैं। ठीक है, आप बताइए शबाना साहब, आपका सवाल क्या है? मौलाना साहब को, तमाम सुनने वालों को मेरा सलाम। जी, वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मौलाना साहब से मेरी एक रिक्वेस्ट है, मुझे कोई अल्लाह के वास्ते कोई मुझे ऐसी दुआ बता दीजिए। मेरे शौहर ने मेरी जिंदगी बिल्कुल खराब कर रखी है। मैं बिल्कुल चुप रहती हूँ, कुछ नहीं बोलती। मेरी छोटी छोटी बातों में मेरी बुराइयां निकालते रहते हैं, सबसे मेरी बुराइयां करते हैं, सबसे मेरी चुगलियां करते हैं, यहाँ तक कि मेरे अपने बच्चों से मेरी चुगलियां करते हैं। मुझे बिल्कुल घर की नौकरानी समझ रखा है। मैं बिल्कुल अपनी बीवी के सारे हक अदा करती हूँ, उसके बाद भी मुझे कोई इज्जत नहीं है मेरे इस घर के अंदर। शबाना, एक बात बताइए, इसकी वजह क्या है? ये रवैया उनका शादी के वक्त से ही है या अभी हुआ है? 17 साल हो गए मैम। मैं अपने आत्म का दिल जीतने के लिए मैंने हर मुमकिन कोशिश करी है। मैंने जहाँ बोला इन्होंने मैं वहाँ बैठ गई। मैंने कोई शौक भी, कभी मैंने इनसे कोई फरमाइश नहीं करी कभी किसी चीज की, लेकिन उसके बाद भी मेरी कोई इज्जत नहीं है इस घर के अंदर। बहन कहते हैं कि अल्लाह ताला से लौ लगाई जाए या उसके सामने आहोजारी की जाए तो वो ज़रूर जो है वो सुनता है और दिल भी बदल जाते हैं। नमाजों की पाबंदी होती है आपसे? देख ली, बस अपने मतलब के लिए मुझे पूछते हैं बस। और यहाँ तक कि मेरे अपने बच्चे, मेरे अपने बच्चों से मेरी बुराइयां करते हैं, जहाँ बैठते हैं वही मेरी बुराइयां करते हैं, सबसे मेरी चुगलियां करते फिरते हैं, और मुझे बिल्कुल एक हकीर की तरह समझ रखा है इन्होंने मुझे। बहुत उदास करके गया आपका सवाल मौलाना साहब, क्यों ऐसा होता है? देखिए, इसमें कई चीज़ें होती हैं। बहुत तफसील का मौका हो तो उसके असबाब और वजूहात पर भी हम रोशनी डालें, लेकिन इसका टाइम नहीं होता है। आप 2 काम कर लीजिए। एक तो उनसे मुतालबा, तो जो कुछ आप चाहती हो मुतालबा तो कीजिए, लेकिन इस बात को लेकर टकराव पैदा करने की कोशिश न कीजिए। दूसरी बात यह है कि जिस तरह से आपने रो रो के अपना दुख यहाँ बयान किया है, इससे भी ज़्यादा रो कर अल्लाह रब्बुल आलमीन के सामने नमाज के बाद, फ़र्ज़ नमाज़ों के बाद भी कर सकती हैं आप, और कभी बहुत सुकून का मौका मिले तो 2 रकात नमाज हाजत पढ़कर उसमें भी कर सकती हैं। और एक काम बिल्कुल नादिर बता रहा हूँ, वो ये कि किसी वक्त में तन्हाई में नमाज तौबा पढ़िए 2-2 करके 4 रकात, और उसमें अपने माँ बाप की कोताहियों के लिए भी माफ़ी मांगिए और अपनी कोताहियों गलतियों के लिए भी माफ़ी मांगिए। मौलाना साहब, यहाँ एक सवाल ज़रूर करेंगे। इनकी पूरी गुफ्तगू, इनका पूरा शिकवा सुना हमने। अब आप ये सोचिए कि वो शौहर जो अपनी बीवी की इज़्ज़त नहीं करता, उसे एक शय, एक सामान समझता है, एक ऑब्जेक्ट समझता है,
اس کے بچے اپنی ماں کی کیا عزت کریں گے جب وہ دیکھیں گے کہ یہ تو بچوں کے سامنے برائی کر رہا ہے، اور جس طرح وہ کہہ رہے ہیں چھوٹی چھوٹی باتوں کی جو ہے وہ دوسروں سے چغلی کرتے ہیں. یہ کیا رویہ ہے مولانا صاحب؟ اور یہ ایک بہن کی کہانی نہیں ہے، بہت سی کہانیاں ہیں جو گھروں میں دبی پڑی ہیں اور وہ حرف شکوہ زبان پر نہیں آ رہا. یہ میرا شکوہ آپ سے ہے، یہ سوال ضرور اپنے ذہن میں رکھیے گا. اگلے کالر سے ہم بات کر رہے ہیں. جمیلہ صاحبہ بتائیے آپ کا سوال کیا ہے؟ ہیلو، ہمارے نواسی کا نام ابو صفوان ہے، اچھا ہے کیا بول پوچھنے کا؟ جی مولانا صاحب، یہ نام کیسا ہے؟ صفوان عرب کے بہت سارے لوگوں کا نام تھا، بعض صحابہ کرام کا بھی تھا، تو صفوان یا ابو صفوان کوئی حرج نہیں ہے. ٹھیک ہے جی. بہن کوئی اور سوال بھی ہے آپ کا؟ ہمارے آپا کا بات کرو آپ. ہیلو، السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی بہن، میرا یہ ہے، میرے شوہر ہے نا، میرے قول آدمی ہے، 30 سال ہو گئے شادی کو. میرے شوہر اب بھی شادی کرے جا کر نہیں بتا دیتا، اس گھر میں پریشانی رہتی، کیا کرنا؟ بہن آپ کا سوال پوری طرح ہم تک نہیں پہنچا. آپ نے بتایا کہ آپ کی شادی کو 30 سال ہو گئے. 30 سال ہو گئے. بچے ہیں آپ کے؟ بچے نہیں ہے. دوسری میری بہن کا بچہ ہے نہیں، لیکن گود میں ڈال لی تھی. جی. آپ کے شوہر نے دوسری شادی کر لی، اس کی خبر آپ کو تھی؟ دوسری شادی کر لی. جی. اب کیا مسئلہ ہے؟ اب بچے ہونا بول کو کر لیے. میں وہ عورت کو چھوڑو کہیں کو نہیں بولے رسا کر لی، اجازت لی سو شادی کر بول کو. جی جی مولانا صاحب. چھوڑو عورت کیا بھی اولاد ہوتے کیا بول کے بول رہی ہوں میں. ان کی بات آپ تک پہنچی مولانا صاحب؟ ایک کالر اور ہیں، ان کا سوال رکھیے گا اپنے ذہن میں. طاہر صاحب آپ بتائیے آپ کا سوال کیا ہے؟ ہاں، میرا چھوٹا لڑکا ہے مرزا عریب بیگ. جی. تو کیا اس نام کا مطلب مجھے جاننا تھا، اور اسی نام پہ عقیقہ ہوا ہے تو نام چینج ہو سکتا ہے کیا؟ جی. جی مولانا صاحب. دیکھیے، عقیقے سے نام کے تبدیل ہونے کا کوئی تعلق نہیں ہے. جب بھی آپ مناسب سمجھیں، کوئی اور نام بہتر لگے آپ کو تو وہ کر سکتے ہیں. عقیقہ کسی نام سے بھی ہوا ہو. ویسے عریب کا مطلب کیا ہے مولانا صاحب؟ طلبگار کے معنی ہے. تو ہاں، تو کوئی حرج نہیں ہے. جی. اب بہن کا جو سوال ہے، ان کے شوہر نے دوسری شادی کر لی. دیکھیے، یہ ایک ضرورت ہوتی ہے اور آپ کی انصاف پسندی ہے کہ آپ نے اس پہ اعتراض نہیں کیا، لیکن ہرگز اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ دوسری عورت سے شادی کرنے کے بعد اولاد کے لیے انہوں نے کی ہے، کوئی حرج نہیں ہے. دوسری شادی کی اجازت بعض صورتوں میں شریعت نے دی ہے، کوئی حرج نہیں ہے. لیکن ایسے میں شوہر کو ہرگز یہ نہیں کرنا چاہیے کہ پہلی بیوی سے بے التفاتی کرے یا ان کی حق تلفی کرے یا ان کے ساتھ زیادتی کرے. دونوں کو برابر سمجھنا ضروری ہے. اگر ایسا نہیں ہوا تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ قیامت میں یہ آدمی اللہ رب العالمین کے سامنے اس طرح پیش ہوگا جس طرح سے ایک بازو ٹوٹا ہوا ہو، جیسے کوئی پرندہ ہو اس کا ایک بازو توڑ دیا جائے اور وہ بدشکل بھی ہو جاتا ہے، معذور ہو جاتا ہے. ایسی حالت میں وہ پیش کیا جائے گا. اس لیے آپ نے اجازت دے دی، آپ نے اچھا کیا، لیکن آپ کے شوہر کو چاہیے اگر وہ میری بات سن رہے ہوں تو وہ حق تلفی اور ناانصافی نہ کریں. کسی کے یہاں بچہ ہے یا نہیں ہے اس کے لیے کچھ نہیں کہہ سکتے، کس وجہ سے نہیں ہے. آپ کی خامی ہے، عورت کی خامی ہے، اور کبھی دونوں میں خامی نہیں ہوتی لیکن میل نہیں ہوتا پانی کا، اس کی وجہ سے بھی نہیں ہوتی. اس لیے عورت اس بات کے لیے قصوروار نہیں ہوتی. آپ نے دوسری شادی کی ہے تو دونوں کے ساتھ حق و انصاف سے رہیے، برتاوا ایک سا کیجیے. بالکل ماں صاحب. لیکن شکوہ میرا اپنی جگہ ہے. 17 سال سے یا 18 سال سے جتنے سال ان کی شادی کو ہو گئے ہیں، ناانصافی ہو رہی ہے اور یہ سراسر ظلم ہے. یہ ظلم ہے. ایک عورت جو ہے وہ شادی کرتی ہے، وہ غلامی میں نہیں آتی. دیکھیے، اسی بات سے تنگ آ کر لوگوں نے جو ہے وومن سیل جو بنائے گئے اور اس کے نتیجے میں خود پھر مردوں کے ساتھ بھی زیادتی ہونے لگی. اس لیے کہ سوائے قرآن مجید اور حدیث نبوی کے کہیں صحیح انصاف نہیں ملتا. کوئی بھی قانون جو ہے کسی نہ کسی ایک کی طرفداری میں چلا جاتا. مرد فیصلہ کرے گا تو مردوں کا جھکاؤ ہوگا، عورت فیصلہ کرے گی عورت کا جھکاؤ ہوگا. اللہ رب العالمین نہ مرد ہے نہ عورت ہے، وہ تمام کا خالق ہے. وہ جو فیصلہ کرتا ہے وہ بالکل حق و انصاف ہوتا ہے. اس لیے ہم دیکھ رہے ہیں وومن سیل کے نام پر جو ادارے بنے ہیں اس میں مردوں کے ساتھ بسا اوقات بہت زیادتی ہو جاتی ہے اور عورت کی ضرورت سے زیادہ رعایت ہو جاتی ہے. اس کے رد عمل میں مین سیل بنائے لوگوں نے. تو اصل بات یہ ہے کہ ہم لوگ اگر شریعت کا دامن مضبوطی سے پکڑ لیں تو یہ حالات نہ پیدا ہوں. اور ایک بات ہمیشہ یاد رکھیے، عورت ہو یا مرد، اگر اس نے بے انصافی کی ہے تو رب العالمین کے کارندے بھی لکھ رہے ہیں دونوں طرف، اور وہ بھی دیکھ رہا ہے. اور ایک ایک لمحے کا اور ایک ایک لفظ اور آنکھ کے ایک ایک غلط اشارے کا بھی جواب وہاں پر دینا پڑے گا. مولانا صاحب، ایک ناانصافی ہو رہی ہے یا ہو چکی، ایک ہونے کو ہے. جب یہ بچے بھی اپنی ماں کو وہ مقام نہیں دیں گے، چھوڑ کر چلے جائیں گے، پھر اس عورت کا کیا ہوگا؟ نہیں، یہ بات، اس بات کو وہ سمجھ رہے ہیں کہ میں حاوی ہوں اس وقت،
یہ بچے جو ہے باپ کے ساتھ بھی وہی کریں گے جو ان کے باپ ماں کے ساتھ ہو رہا ہے. کب انقلاب آ جائے اور طبیعتیں کب تبدیل ہو جائیں اس کو کوئی آدمی نہیں جانتا. بالکل مولانا صاحب. 2 کالرز اور ہیں, آئیے بات کر لیں. حامد بھائی سوال بتائیے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی میں حامد خان بول رہا ہوں میرٹ سے. ایکچولی میرا ایکسپورٹ کا بزنس تھا, میرا کام نہیں چلا ہے 1.5 سال سے. بہت جی حامد بھائی, مولانا صاحب جو بات کہیں گے وہ سوال ہم آپ سے پوچھ لیں. نمازوں کی پابندی کرتے ہیں حامد بھائی؟ سن پا رہے ہیں؟ جی سن پا رہا ہوں. بھائی نمازوں کی پابندی ہوتی ہے, خاص طور پر نماز فجر کی؟ جی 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 میں کرتا ہوں. جی بہت ہلکے سے کہا ہے آپ نے. بہرحال یہ ہے بس ایسی ہی پابندی ہے جیسی یہ ہے. جی شبنم صاحبہ سے ان کا سوال لے لیتے ہیں, پھر آپ کے سوال کی طرف آ رہے ہیں. جی بتائیے بہن, سوال کیا ہے؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام. یہ کیا نام, میں لڑکی کو خواب آیا تھا ہے کیسا کہ کیا نام کہ یہ نہر میں کھڑی رہتی ہے, کیا نام کیا ڈر لگے بہت. شبنم صاحبہ آپ نے کیا کہا, کچھ سمجھ میں نہیں آیا, ذرا خواب دہرائیے. خواب یہ ہے کہ میں دوسری لڑکی ہے بڑی جیٹھانی کی لڑکی, اس کے لیے دعا کروانا چاہتی ہوں, اس کی شادی کے لیے اس کے مولوی صاحب سے دعا. ٹھیک ہے, لیکن آپ کا جو پہلا سوال ہے خواب سے متعلق وہ ہم تک نہیں پہنچا. یہ نہر میں کھڑی رہے, پانی کے اندر بیچ میں کھڑی رہے, بہت ڈر لگتا رہے اس کو. چلیے ٹھیک ہے, چھوٹا سا بریک لے رہے ہیں. ناظرین بہت جلد حاضر ہوئے. ناظرین وقفے کے بعد ایک بار پھر آپ سب کا استقبال ہے. تقریباً 5 سوالات ہمارے پاس ہیں. مولانا صاحب اختصار کے ساتھ جو ہے وہ جواب کی گزارش ہے. عشاء میں کہتے ہیں کہ 11 رکعت ہی اگر کوئی پڑھ لے تو نماز ہو جاتی ہے. دیکھیے 11 پڑھنے بھی ہو جائے گی, اور اس میں کرنا یہ چاہیے کہ جب موقع اچھی طرح سے ہو تو پوری نوافل اور سنتیں سب پڑھ لیجئے, لیکن جب موقع نہ ہو تو ضروری نہیں ہے کہ آپ سب پڑھیں, کم بھی کر سکتے ہیں, اور اس میں کوئی گناہ کی بات نہیں ہے. جی اب شبینہ صاحبہ کا سوال ہے کہ کلام پاک اگر ختم کیا, قرآن مجید ختم کیا, اور کسی کو اصالہ ثواب نہ کر کے اسے اپنے لیے مخصوص کر لیا جائے کہ مرنے کے بعد مجھے اس کا ثواب ملے, تو یہ کیسا ہے؟ کوئی حرج نہیں, ٹھیک ہے. اب کاروبار نہیں چل رہا ہے, اسپورٹس کا کاروبار ہے بھائی کا, اور جیسے نمازوں کے بارے میں انہوں نے ہلکی سی جی بتائی تھی, کہا تھا, تو اس کا مطلب ہے کہ شاید کہیں کچھ کوتاہی ہو جاتی ہے. نماز میں کوتاہی ہو رہی ہے, ان کو نماز کی پابندی کرنی چاہیے. اور دوسرے یہ کہ ہر آدمی جب اپنے کام کو مضبوطی سے, ہمت سے, سلیقے سے, ذمہ داری کے ساتھ کرتا ہے تو وہ کام ترقی کرتا ہے, اور وہ آپ کام کو اچھا بنائیں گے تو کام آپ کو اچھا بنا دے گا. اس لیے ہر کام کو حسن و خوبی کے ساتھ کرنے کی کوشش کیجیے, ذمہ داری سے کرنے کی کوشش کیجیے, اور فجر کی نماز کے بعد جب تک سورج نہ نکل آئے اس وقت تک بیٹھے ہوئے کچھ نہ کچھ تسبیح وغیرہ پڑھتے رہیے, اور خاص طور پر استغفار کیجیے, اور یا اللہ یا رحمان یا رزاق پڑھتے رہیے. جی خواب ہے شبنم صاحبہ کا کہ ان کی لڑکی کو انہوں نے دیکھا ہے کہ وہ لڑکی نے یہ خواب دیکھا ہے کہ وہ پانی میں کھڑی ہے, پانی تیز بہاؤ کے ساتھ ہے اور وہ ڈر لگ رہا ہے. جی اس کا مطلب یہ ہے کہ کچھ پریشانی میں ہے, ان کو چاہیے کہ نماز پناہ پڑھیں, 2 کر کے 8 رکعت پڑھیں کسی بھی سکون کے وقت میں, اور پھر اللہ تعالیٰ سے دعا کریں, انشاءاللہ تعالیٰ یہ کیفیت ختم ہو جائے گی. اچھا یہ ہے کہ کچھ تھوڑا سا صدقہ بھی کر دیں. شادی کے لیے آپ بھی دعا کریں, اور کوئی وظیفہ بھی بتا دیں مولانا صاحب. شادی کے لیے ہم بھی دعا کریں گے, اور ان کو چاہیے کہ سورہ یاسین کی آخری سے پہلی آیت ہے, انما امرہ اذا اراد شیئا ان یقول لہ کن فیکون. فجر کی نماز کے بعد, عشاء کی نماز کے بعد 41 مرتبہ پڑھ کر دعا کیا کریں. مولانا صاحب اس دوران کے کچھ کالز ہم تک پہنچیں, جس ہم نے دل سوزی کا یا دل جمعی کا ذکر کیا, جس خشوع و خضوع کا ذکر کیا, یہ کیفیت دعا میں بھی ہونی چاہیے. دیکھیے دعا ہو, نماز ہو, کوئی بھی عمل ہو, اس کی ایک تو ہے اس کی ظاہری شکل, اور ایک ہے اس کا گری, اس کا تیل, اس کا روغن, اس کا جوس. اصل چیز جو قدر و قیمت ہوتی ہے وہ جوس کی ہوتی ہے. یہ خشوع خضوع تعلق مان لا, یہ جوس ہے اس کا. گنے کا جب ہم رس نکال دیا تو بظاہر گنے کی شکل پوری کی پوری موجود ہوتی ہے, لیکن اسے پھینک دیتے ہیں, اس لیے کہ جو مطلوب چیز تھی وہ رس تھا, تو رس پیدا کرنے کی کوشش کیجیے. عبادت کا جو مغز ہے وہ دعا ہے, اور جس طرح ہم آہوزاری کے ساتھ اگر دعا کریں گے تو یقیناً اللہ سنے گا. ضرور سنے گا. اس بارے میں آپ سے اور جانیں گے کہ دعا میں دل سوزی کیسے پیدا ہو, لیکن 2 کالرز ہیں. عطا اللہ صاحب پہلے آپ بتائیے آپ کا سوال کیا ہے. ہلو جی عطا اللہ صاحب فرمائیے. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی میں ممبئی امبرناتھ سے بات کر رہا ہوں. جی بھائی استقبال ہے. میرا سوال یہ تھا کہ یہ آپ نے جو
कुर्बानी होते हैं बकरे या फिर नॉर्मल जो हम गोश्त खरीद के लाते हैं, उसमें जहाँ तक मैंने सुना है कहते हैं कि गुर्दा खाना हराम होता है। गुर्दा, ठीक है, हम जरूर जानेंगे कि बकरे के वो कौन से आज़ा हैं जो खाना मकरू है या जिनकी इजाजत नहीं है। इसके अलावा भी कोई सवाल है अता भाई? जी मैम, एक सवाल और है। मेरी वाइफ है, डॉक्टर नूरी खान नाम है उनका जी, और हमने वो डेंटिस्ट है, हमने 2-3 बार क्लिनिक मैम खोला, एक जगह तो रेंट पर होने की वजह से शिफ्ट करना पड़ा जी। उसके बाद 2 जगह हमने क्लिनिक शुरू की, लेकिन उस कामयाबी नहीं मिली, 2-2 साल इंतजार करके बंद करना पड़ा। ठीक है, नूरुसबा साहबा आप बताइए आपका सवाल क्या है? वालेकुम अस्सलाम। जी मुझे अपने नाम की मतलब जानना है। मेरा नाम नूरुसबा है। और जी नूरुसबा, आपका नाम हमने लिख लिया है, आप इसके अलावा कोई सवाल है तो बताइए। जी मेरी अपनी का नाम परवीन सबा है और मेरी छोटी बहन का नाम अजरा सबी है। मुझे तीनों नामों के मतलब जानने हैं। नूर, आपके नाम के अलावा कोई नाम हम तक नहीं पहुंचा, जरा बुलंद आवाज में बताइए और ठहर कर बताइए। परवीन सबा, परवीन सबा, अजरा सबी। परवीन सबा और अजरा सभी कह रहे हैं। बहरहाल जहां तक पहुंचा हमने आपके सवाल को नोट कर लिया। अगले कॉलर कौन है, अपना नाम बताइए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी शमीम भाई। जी मेरा नाम मोहम्मद समीम बेहटा से बोल रहा हूँ। जी भाई, इस्तकबाल है आपका, फरमाइए। बहन आपसे बहुत दरख्वास्त है कि आप लोग इतना अच्छा प्रोग्राम दिखाती, हम लोग इसके बहुत सवाल मेरा कुछ नहीं, बस आपकी तारीफ, आपकी बड़ाई और आप लोगों से जो हम लोगों को दीन की नॉलेज हो रही है, इसकी आपको धन्यवाद और शुक्रिया देना चाहता हूँ। बहुत शुक्रिया भाई, तमाम तारीफें और बड़ाई अल्लाह के लिए है। हम तो अल्लाह के मजबूर और लाचार बंदे हैं। कुछ अदना सी कोशिश होती है जो इस प्रोग्राम की सूरत में सामने आती है। बाकी आप ये प्रोग्राम देखते हैं, पसंद करते हैं, अमल कीजिए, हमें ऐसा महसूस होगा कि जो नेकी की शम्मा यहाँ से रोशन हुई है उसने अपना काम कर दिया। बहुत बहुत शुक्रिया, अल्लाह ताला आपको जज़ाए खैर दे। मौलाना साहब, अताउल्लाह साहब ने जो सवाल किया है वो उनका यही है कि अताउल्लाह साहब का सवाल मौलाना साहब मेरे जहन से महव हो गया। गुर्दा, जी गुर्दे के मुतालिक है या बकरे के वो आज़ा जो कि मकरूह है? गुर्दा जो है, चाहे वो कुर्बानी का जानवर हो या आम दिनों में जो ज़बह किए जाते हैं, उनमें खाने में कोई हर्ज नहीं है, ठीक है जी। अब नूरुसबा अपने नाम का मतलब जानना चाह रही हैं। देखिए, नूरुसबा अगर साद बा अलिफ और उसके बाद बड़ी हा है, नूरुसबाह, तो उसका मतलब तो होगा सुबह का नूर, तो वो ठीक है। और अगर नूरुसबा है तो सबा हवा को कहते हैं, तो हवा का नूर तो कोई ख़ास माना नहीं होते। अब इसी तरह इनकी बहनों का नाम है, एक का नाम अजरा है और दूसरी का परवीन है। अजरा तो असल में कुंवारी को कहते हैं, और अजरा जो है उसमें जो खूबी पैदा हुई है वो हज़रत मरियम की वजह से, वो चूँकि कुंवारी थी और कुंवारी के साथ ही अल्लाह ताला ने उनको पाक तरीक़े पर बच्चा दिया था, इसलिए उसमें कुंवारी में खूबी पैदा हो गई। वरना कोई औरत मुस्तकिल तौर पर उसके नाम के साथ कुंवारी लग जाए, वो कोई खूबी की बात नहीं है। जी, राशिदा साहब फरमाइए, सवाल क्या है आपका? राशिदा बहन, हमें सुन पा रही हैं? हेलो, अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। मौलाना जी को भी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। हमारे सवाल है, 3 सवाल है। वो हमारे यहाँ 3 मंजिला मकान है, उससे है ना कोई ताबीज बना के काले धागे में 2 ठो ताबीज बना के छत पे फेंक दिए, और फिर एक दिन 1 साल हो गया तो सूर्य बकरा पढ़ाए तो फिर कम हो गया। फिर एक बार जो है हमारे दरवाजे में काली गुड़िया में शीशे और दरवाजे में टांग दिया गया। और फिर एक मेरी अम्मी का सपना है, वो सपना देखी कि मजार पे जा रही है, तो फिर उसमें है ना मजार पे जाते जाते रास्ते में है ना उसके पाँव में गंदे लगे, लैट्रिन पूरा पाँव में लग गया और फिर लैट्रिन नहीं जा सकी मजार पे, फिर लौट गई। और फिर हमारा रिश्ता नहीं हो रहा। मौलाना जी बताए थे कि सूर्य बकरा पढ़ो, तो हमने 1 महीना सूर्य बकरा 3 करके पढ़ाए थे, लेकिन कोई कामयाबी नहीं मिल रहा है, क्या वजह है? ठीक है, आपका सवाल बहुत तफसील से, ख़ाब तफसील से पहुँच गए, थोड़ा सा इंतज़ार। शबीहा, आप बताइए सवाल क्या है? जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी बहन, जी मुझे ये जानना था कि जैसे सबसे छोटी सी दरूद शरीफ कौन सी होती है? जैसे हम पहले पढ़ते थे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो उस दिन मौलाना साहब ने बताया कि ये अल्लाह के ऊपर हो गया, तो सल्लल्लाहु अलैहि मोहम्मद पढ़ सकते हैं। जैसे हम जुम्मा को आधा घंटा डेली पढ़ते हैं, मतलब हर जुम्मा को आधा घंटा बैठ के पूरा टाइम निकाल के पढ़ते हैं, तो मुझे सब छोटी से छोटी दरूद शरीफ जानना था। ठीक है बहन, ज़रूर बताएंगे मौलाना साहब, लेकिन एक छोटे से ब्रेक के बाद।
नाज़रीन, वक्फे के बाद एक बार फिर आप सबका इस्तकबाल है। आइए सवालात की जानिब बढ़ते हैं। हमारे साथ बहुत तवील सवाल भी था, उसमें ख्वाब भी है, कुछ तावीज़ात का जिक्र भी है, क्या किया जाए? देखिए, वो तावीज़ जो इनको मिला है उस पर ज़्यादा ध्यान न दें, उसको उतार के और उसके ऊपर थुतकार के और कहीं एक तरफ ऐसी जगह डाल दें, कहीं कब्रिस्तान में या किसी दरिया में, नहर में डाल दें और दिल को हटा लें। और वो जो कुछ दूसरी चीज़ें उनके दरवाजे पे मिली हैं, जब तक कि कोई परेशानी हमें खुदा न खास्ता महसूस नहीं हो रही, हम क्यों सोचें कि किसी ने कुछ किया है। परेशानी महसूस हो तो आप खुद ही सूरह बकरा आपने पढ़ी है, वो कभी कभार पढ़ती रहा कीजिए, इंशाअल्लाह ताला जो असरात शैतानी होंगे वो दूर हो जाएंगे। सबसे छोटा दरूद शरीफ क्या है मौलाना साहब? ये बात जो उन्होंने कही कि मैंने जो मना किया था, मैंने ये नहीं कहा था कि अल्लाह के लिए हो जाएगा। वो तो दरूद शरीफ जो है असल में नामुकम्मल है। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो दरूद है, इसमें हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम ना नबी के तौर पर आया, ना रसूल के तौर पर आया, ना मोहम्मद आया, कोई नाम ही नहीं आया। इसलिए यह दरूद नामुकम्मल है। सल्लल्लाहु अलैहि नबीयुल उम्मी अगर ये पढ़ें तो ठीक है, सल्लल्लाहु अलैहि नबीयुल उम्मी पढ़ें या सल्लल्लाहु अलैहि नबी वसल्लम पढ़ लें तो कोई हरज नहीं है। बहुत शुक्रिया मौलाना साहब। इस दौरान के कुछ कॉल्स हम तक पहुँचे। एक कॉलर है हमारे साथ, 2 कॉलर्स हैं जी, बारी बारी नाम बताइए, कौन कौन और कहाँ से बोल रहे हैं? कनीस फातिमा साहिबा, पहले आपसे मुखातिब हैं, सवाल बताइए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मौलाना साहब, हम ये ख्वाब में देखे हैं कि ये मेरी अम्मी 1 साल से ज़्यादा हो गया इंतकाल किए उनको, मगर उनको हम देखे हैं ग्रीन कलर के यानी लिबास पहन के हैं और उनका हम इस्तिखारा कर रहे थे घर के लिए, तो ख्वाब में देखें कि वो हम उनको देखे हैं, उनमें जाके लपट गया। ठीक है, उनकी कैफियत कुछ याद है आपको? मुतमईन है, खुश है, घबराई है, परेशान? बहुत खुश हैं वो, हमारे नाम देख करके कि मेरी बेटी आई है तो बहुत खुश हैं जी। ठीक है जी, अली अहमद साहब आप बताइए सवाल क्या है? भाई अस्सलाम वालेकुम आपको, मौलाना को वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मेरा सवाल ये है, सपना है फजर में जैसा ना हमेशा मस्जिद चाय मेरे पास रहती है। ठीक है हेलो जी जी भाई, आपकी बात पहुंची लेकिन अधूरी है, उसे मुकम्मल कर दें। हाँ, तो मैं ऐसे बोल रहा था बाजी कि सपने में ऐसा दिखा मस्जिद छोड़ रहा हूँ और बहुत कचरा है और 4 कुत्ते बैठे, उनको हटाला हूँ। अच्छा, ठीक है, ताबीर क्या हो सकती है जी मौलाना साहब? देखिए, इसका मतलब यह है कि एक तो आप मस्जिद की पाबंदी कीजिए, मस्जिद में हाज़िरी की, वक्त पे नमाज में पहुंचने की। दूसरे है कि मस्जिद के अंदर कुछ बदनज़मी, कुछ बेसलीकापन हो रहा है, आप वहाँ की सफाई कीजिए। और वो जो कुत्ते बैठे हुए हैं, कुछ गलत लोग मस्जिद के निज़ाम पर काबिज़ हो रहे हैं, आप सलीक़े से उनको दूर करने की कोशिश कीजिए। झगड़ा टंडा तो पैदा न कीजिए, खाना खुदा में झगड़े नहीं करने चाहिए, लेकिन कुछ और लोगों के साथ मिलाकर वहाँ समझिए क्या हो रहा है। कुछ बदनज़मी और कुछ गलत लोग वहाँ दखल दे रहे हैं, उनको दूर करने की कोशिश कीजिए। अल्लाह ताला की तरफ से आपको हिदायत की गई कि ऐसा कीजिए जी। अब इसी तरह कनीस साहिबा का जो सवाल है, उनकी वालदा सब्ज़ रंग के लिबास में है और बहुत खुश हैं। ये आपने जो इस्तिखारा किया था और उसके बाद ये ख्वाब नज़र आया है, ये हरा रंग और उनका खुश होना और आपको सीने से लगाना, ये सब इस बात की अलामत है कि आपके इस्तिखारे के जवाब इस बात में यानी हाँ में है जी। इटावा चल रहे हैं। रज़िया साहिबा बताइए सवाल क्या है? वालेकुम अस्सलाम। एक्चुअली मेरे 2 सवाल हैं। एक तो ये है कि मेरे घर में हर कोई बीमार रहता है और कोई काम नहीं बनता, मतलब भाई का भी और उनकी दुकान वगैरह भी नहीं चलती है। और मेरा दूसरा ये सवाल है कि मुझे ख्वाब में बंदर वगैरह बहुत दिखाई देते हैं और कोई भी शादी वगैरह का पैगाम आता है तो वो लौट जाता है। ठीक है जी मौलाना साहब। जी, आपके ऊपर लाजमन कुछ असरात हैं, ऊपरी असरात हैं। कोई मन्नत मानी है आपके वालिद वालिदा ने, आपने, आपके घर के किसी ज़िम्मेदार ने, वो बात पूरी नहीं हुई है, ऐसी कोई रुकावट है। बंदर जो नज़र आते हैं ये ऊपरी असरात होते हैं। आप इनको दूर करने के लिए कुछ खिदमात किसी अच्छे आमिल की हासिल कीजिए और सूरह बकरा पढ़िए, आयतुल कुर्सी पढ़कर रात को सोने का अहतमाम कीजिए, इंशाअल्लाह ताला ये असरात ख़त्म हो जाएंगे। और कारोबार न चलने की बड़ी वजह कभी कभी ये होती है कि हम कारोबार को पूरा वक्त नहीं दे पाते हैं, इसलिए बहुत सवेरे जाएं, दुकान पे हाजिर मौजूद रहें, जो भी काम वो कर रहे हैं उसे पाबंदी से करते रहें और इस्तिग़फ़ार कसरत से पढ़ें। फजर की नमाज़ पाबंदी से जमात के साथ पढ़ें, या अल्लाह या रहमानो या रज़्ज़ाक़ो 100 मरतबा पढ़ लिया करें, इंशाअल्लाह कारोबार चलेगा। जब ये सब कुछ करेंगे तो बीमारियां भी दूर हो जाएंगी, बीमारियां भी दूर हो जाएंगी। और हो सके तो अपने घर में ये चेक कीजिए कोई खिड़की रोशनदान वगैरह है नहीं है, नहीं है तो कोई ऐसा इंतज़ाम कीजिए
کہ قدرتی روشنی قدرتی ہوا کا گزر وہاں ہو۔ نرگس صاحبہ فرمائیے سوال کیا ہے؟ مولانا صاحب السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ بہت اچھا لگا مولانا صاحب آپ سے بات کی۔ اللہ آپ کو ہمیشہ خوش رکھے۔ جی نرگس، آپ کا پروگرام دیکھتی ہوں مجھے بہت ہدایت ملتی ہے، میں بہت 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 خوش ہوں، اور آپ کی ہدایت سے میں بہت جو بھی مولانا صاحب مجھے بتاتے ہیں اس سے مجھے بہت فائدہ ہوتا ہے اور مجھے بہت بہت اچھا لگتا ہے۔ جزاک اللہ جزاک اللہ۔ میں بہت پریشان رہتی ہوں، ہدایت سے چلتی ہوں، مشکل آسان بھی ہو جاتی ہے، میرا بہت بہت اللہ کا شکر ہے۔ اور میں آپ کو اور مولانا صاحب سے یہ پوچھنا چاہوں گی، میں سورہ بقرہ بھی پڑھتی ہوں، میں بہت سارے ڈھونڈنے لگی ہوں مولانا صاحب، پر میں کہہ رہی ہوں تو پریشانی ہوتی ہے، آسانی بھی ہو جاتی ہے، پر میں اور پوچھنا چاہتی ہوں اور آسانی کے لیے مجھے اور کچھ بتائیں۔ ٹھیک ہے، روشن آرا صاحبہ آپ بتائیے آپ کا سوال کیا ہے؟ جی بچوں کے نام کے میں نے پوچھنے ہیں۔ نام بتائیے۔ مہک، رمشا، علیشا۔ ٹھیک ہے، تھوڑا سا انتظار۔ پریشانیاں دور کرنے کے لیے کیا کریں؟ سورہ بقرہ کا ذکر کیا بہن نے۔ دیکھیے سورہ بقرہ آپ پڑھتی ہیں، یہ بھی پڑھتی رہیے، اور لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم بے شمار چیزوں کے لیے مفید ہے۔ ہو سکے تو صبح فجر کی نماز کے بعد ایک تسبیح پڑھ لیا کیجئے 100 مرتبہ، اتنا نہ ہو سکے کسی دن کم پڑھ لیجئے، لیکن لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم بہت ساری چیزوں کے لیے مفید ہے۔ ریشما صاحب آپ بتائیے سوال کیا ہے؟ ریشما ہمیں سن پا رہی ہیں؟ ایسا لگتا ہے ان سے رابطہ نہیں رہا۔ مہک، رمشا اور علیشا مطلب کیا ہے مولانا صاحب؟ مہک تو خوشبو کو کہتے ہیں، اور رمشا ہم نہیں کہہ سکتے، رمشا اور علیشا، علیشا نام جو ہے وہ حضرت علی کا نام اگر یہ ہے اس کے ساتھ شاہ جو لگا ہوا ہے تو لڑکیوں کا نام یہ نہیں ہوتا ہے، تو یہ کچھ اور لفظ ہے جس کو ہم نہیں سمجھ سکتے۔ جی مولانا صاحب، اس دوران کے کچھ اور سوال ہمارے پاس آئے، بظاہر ہم مسکرا رہے ہوتے ہیں لیکن اشکوں کے تبسم میں آہوں کے ترنم بھی ہوتے ہیں۔ جو رخسانہ صاحبہ کا سوال ہے، ذہن میں بار بار یہ خیال آ رہا ہے کہ جب ہم اللہ کی محبت میں بندوں کو شریک کر لیتے ہیں تو شاید یہی نتیجہ نکلتا ہے۔ کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ ہمارا شوہر ہمیں بہت محبوب ہوتا ہے، اس کی محبت میں ہم خدا کی عبادت سے غافل ہو جاتے ہیں، اس کے حق کی ادائیگی سے غافل ہو جاتے ہیں۔ بچے ہماری ذمہ داری ہیں، اس سے انکار نہیں ہے، لیکن جب ہم انہیں اپنا مطلوب و مقصود بنا دیتے ہیں، ان کی خوشی کو اللہ کی خوشی پر جو ہے وہ ترجیح دیتے ہیں، تو شاید ہمارا جو کھاتا ہے وہ خالی رہ جاتا ہے۔ اس بارے میں آپ سے ضرور جانوں گی کہ کس طرح ہم دنیا کو ٹھوکر ماریں اور اللہ تعالیٰ کی رضا یا اس کی محبت کو جو ہے وہ طلب کرنے کی کوشش کریں۔ دیکھیے دشواری جب بھی پیدا ہوتی ہے جب ہم عدم توازن کا شکار ہو جاتے ہیں، جس کو جتنی اہمیت دینی چاہیے۔ کسی آدمی کو اپنی بیوی سے بے حد محبت ہے، اس محبت کے نتیجے میں وہ نماز کے لیے نہیں جا رہا ہے، بیوی سے لگن کے ساتھ باتیں ہو رہی ہیں، اب اذان ہو گئی، اب نماز کو کون جائے، بیوی سے لگن سے باتیں کر رہے ہیں۔ یہاں اللہ تعالیٰ نے یہ دیکھا کہ جب بیوی کا اور میرا مقابلہ آیا تو اس نے بیوی کو ترجیح دی اور مجھے بھلا دیا۔ ایسے ہی اس کا الٹ ہوا، بیوی کو شوہر سے بہت زیادہ پیار محبت مل رہا ہے، اس کی محبت میں ایسی ڈوب گئی، اللہ کی محبت اور اللہ کی تقاضوں کو اس نے فراموش کر دیا۔ یہاں پر بھی اللہ تعالیٰ یہ دیکھتا ہے کہ اس نے میری محبت کے شوہر کی محبت کے مقابلے میں موازنہ کیا تو مجھے ایک طرف کر دیا، خدا پاک اسے ایک طرف کر دیا۔ بالکل مولانا صاحب، اور اسی طرح پھر یہ جو آزمائش آتی ہے یہ اسی عمل کا جو ہے مکافات عمل ہوتا ہے۔ بہرحال بہت شکریہ اسٹوڈیو میں تشریف آوری کے لیے اور تمام ناظرین کی بھرپور رہنمائی کے لیے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر دے مولانا صاحب۔ تو ناظرین وقت ہو رہا ہے آپ سے رخصت لینے کا، لیکن اس سے پہلے مولانا صاحب کو، اپنی میزبان کو، ہماری پوری ٹیم کو آج کے لیے اجازت دیجیے۔ آپ زی سلام دیکھتے رہیں، بلا توقف 25 اہم خبریں آپ کے پیش نظر ہیں، ہم اجازت لیتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔